मोहब्बत की ज़रूरत पार्ट 9। मैंने देखा तो डेरे पे बहुत रश लगा हुआ था। काफ़ी सारे लोग मेरे अब्बा के साथ आए हुए थे उसके गवाह के तौर पर, लेकिन हमें कोई फिक्र नहीं थी। फिर हम जैसे पहुंचे तो चौधरी का मुलाजिम मेरी अम्मी को लेके एक कमरे में चला गया और फिर मैं वहां आके बैठ गया। फिर 10 मिनट बाद चौधरी भी आ गया और आते ही मुझे हाथ मिलाने लगा, उससे हाल अहवाल पूछने लगा। मेरा अबू और उसके आए हुए तमाम गवाह ये देखकर बड़ा हैरान हुए कि चौधरी मुझसे मिल रहा है। फिर वो चौधरी कहने लगा, हाँ भाई, क्या कहा था तुमने, बताओ, तुम्हारा बेटा आया हुआ है। फिर मेरा अबू कहने लगा कि मेरे बेटे को क्यों बुलाया है, इसकी माँ को बुलाओ ना, मेरा असल झगड़ा तो उसके साथ है। फिर वो चौधरी कहने लगा, शर्म कर शर्म, मैं मर्दों में इसको बुला लूं, तू बस बता सबके सामने असल बात क्या है। फिर मेरे अब्बा ने वही किसी पिटी बातें की कि वो ये है, फलां है, ढिमका है, कुछ झूठ बोला और कुछ सच। फिर इस चौधरी ने मुझे कहा कि हाँ यूसुफ, तुम्हारा बाप सच बोल रहा है। मैंने कहा, नहीं चौधरी साहब, मेरा बाप सब झूठ बोल रहा है। असल में हकीकत तो ये है कि सारी खराबी मेरे बाप में है, यही इस रज्जू के पीछे पड़ा हुआ है। मेरी अम्मी ने तो इससे बहुत मारा, रोका, लेकिन ये इसको बार बार पीटता था और तलाक की धमकी देता था। आखिर मेरी माँ कब तक बर्दाश्त करती, इसीलिए मैं खुद अपनी माँ को अपने बाप से दूर लेकर आ गया हूँ। फिर मेरे बाप को चौधरी कहने लगा, सच कह रहा है तेरा बेटा, तू ऐसा करता था। वो बड़ा मजलूम बन गया था। मेरी तरफ देखकर फिर नौकर को कहने लगा, जाओ जरा डंडा निकाल के लेके आ, मैं इसको बताऊं कि ये झूठ कैसे बोलता है। मैं बहुत बड़ा परेशान हुआ कि ये चौधरी को क्या हुआ है, लेकिन मुझे शर्म आ रही थी। मैं अपनी आंखों के सामने अपने अब्बू को पीटते हुए नहीं देखना चाहता था। वो नौकर गया और डंडा लेके आया, चौधरी के हाथ में दिया। फिर चौधरी ने कहा कि पकड़ के इसको इधर लेके आ, और मेरे अब्बू को कहा, चल मुर्गा बन। वो मुर्गा बनने ही लगा। मैंने कहा, चौधरी साहब बस मारे ना, आप हमें हमारा हक दिलवा दें और हमारा कोई झगड़ा नहीं है। फिर चौधरी कहने लगा, नहीं तू रुक तो सही, मैं इससे बताऊं तो सही कि औरत पे हाथ कैसे उठाते हैं। फिर चौधरी साहब जोर से डंडे मेरे अब्बू पे बरसाता रहा और फिर उसके आए हुए गवाह भी खामोश थे, कोई भी नहीं बोल रहा था। 4-5 डंडे ही मारे होंगे। मैंने जाके चौधरी साहब को कहा, चौधरी साहब बस करें, इसके लिए बहुत है, बस इससे बोलें कि ये हमारी ज़मीनें हमारे हवाले करता है। फिर मेरा अब्बू कहने लगा, मैं मरता जाऊंगा, अपनी कमाई हुई ज़मीन मैं तुम लोगों को नहीं दूंगा, तुम लोगों ने आज मुझे मरवाया है। फिर वो चौधरी कहने लगा, मैं भी देखता हूँ तू कैसे नहीं देता। फिर अपने मुलाजिम को बुलाया, कहा, इधर आओ और ले जाओ को कमरे में बंद कर दो। मैं तब तक इसे नहीं छोड़ूंगा जब तक ये इनका हक नहीं देता। फिर मेरे अब्बू को काफ़ी लोग समझाने लगे, कहने लगे, दे दे, ख्वामखा जलील होगा, देना तो तुझे वैसा ही पड़ेगा, क्योंकि चौधरी जो भी फैसला कर देता था उससे मन नहीं पड़ता था। लेकिन मेरा अब्बू बाजिद था कि मैं नहीं दूंगा, और फिर चौधरी ने मेरे अब्बू को कमरे में बंद करवा दिया। 10 मिनट ही गुजरे होंगे, मेरे अब्बू ने आवाज़ दी कि मुझे मंजूर है चौधरी साहब, मुझसे गलती हो गई, मैं इनका हक इनको देता हूँ। फिर वो चौधरी मेरे अब्बू से कहने लगा, खाली हक ही नहीं देना, इनकी माँ को तलाक भी दे दो, वो तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती। फिर मेरा अब्बू कहने लगा, नहीं, मैं अपनी बीवी को तलाक नहीं दूंगा, आप उससे बुलवा दीजिए चौधरी साहब, मैं उससे बाहर हाथ जोड़ के माफ़ी मांग लूँगा। फिर मेरा अब्बू काफ़ी शरारत करने लगा कि नहीं, खुदा के लिए मुझे तलाक मत दिलवाएं, मैं अपनी बीवी को मना लूँगा, एक दफ़ा मिलवा तो दीजिए। फिर चौधरी मेरे अब्बू को कहने लगा, अच्छा रुक, मैं उससे पूछ के आता हूँ कि तुमसे मिलना चाहती है या नहीं। अब मैं बड़ा परेशान हो गया कि कहीं मेरी अम्मी अब्बू के साथ सुलह ना कर लें। फिर मैं फ़ौरन उस कमरे में आ गया जहाँ मेरी अम्मी बैठी हुई थी, जाके उसको सारी बात बताई। मैंने कहा, अम्मी अबू से सुलह मत करना, हमारी ज़मीनें भी मिल रही है और तुम्हें तलाक भी, हम कराची जाकर बहुत अच्छे और अमीरों वाली ज़िंदगी गुजारेंगे। मेरी अम्मी ने कहा कि यूसुफ तू परेशान ना हो, आने दो इस शख्स को, मैं इससे सुलह नहीं करूँगी। और फिर इतने में चौधरी मेरे अब्बू को लेके आ गया मेरी अम्मी के सामने। मेरा अब्बू मेरी अम्मी के सामने हाथ जोड़ने लगा, उसकी मिन्नतें करने लगा, हत्ता कि उसके पाँव में पड़ गया। कह रहा था कि खुदा के वास्ते मुझे छोड़ के ना जाओ, मेरे बच्चे हैं, मैं अकेला हूँ। मेरी अम्मी ने कहा कि यह सब तुम्हें उस वक्त सोचना चाहिए था जब तुम उस रज्जो के पास जाते रहे थे। बहरहाल बस अब बहुत हो गया,
میں تم سے نہیں صلح کرنا چاہتی۔ اور پھر وہ چودھری میرے ابو کو کہنے لگا 2 دن کا ٹائم ہے، ساری جو بھی زمین ان کے نام بنتی ہے دونوں بھائیوں کے نام لگا۔ اور پھر مجھے اسی پنچایت میں چودھری نے بلایا، مجھے کہا یوسف 2 دن کے اندر تمہارا باپ اگر تم لوگوں کو زمینیں نہ دے تو پھر مجھے آ کے بتانا۔ میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے چودھری صاحب، اللہ آپ کو خوش رکھے، آپ نے انصاف کا فیصلہ کیا ہے۔ اور پھر میرا ابو بھی سب اپنے اپنے گھروں کو جا چکے ہیں۔ آج ہم بہت خوش تھے کیونکہ فیصلہ ہمارے ہی حق میں ہوا تھا۔ جب سب لوگ اپنے اپنے کمروں میں اپنے اپنے گھر چلے گئے تو ڈیرا خالی ہو گیا تھا۔ چودھری مجھے کہنے لگا یوسف تو ابھی یہاں سے جا گھر، تو اپنی امی کو یہیں چھوڑ کے جا، شام میں لے آنا۔ اب میں بڑا پریشان تھا کہ میں کیا کروں، چودھری کو میں منع بھی نہیں کر سکتا تھا۔ آخر چودھری صاحب مجھے اپنی امی سے ملنے تو دیں۔ پھر میں گیا، میں نے امی کو بتایا کہ مبارک ہو، فیصلہ ہمارے حق میں ہو گیا ہے اور 2 دن کے اندر ہماری زمینیں بھی مل جائیں گی اور ابو تمہیں طلاق بھی دے دے گا، پھر ہم کراچی چلتے ہیں۔ لیکن ایک مسئلہ ہو گیا امی۔ پھر میری امی کہنے لگی کیا ہوا یوسف؟ میں نے کہا امی فیصلہ تو ہو گیا، لیکن اب وہ چودھری کہہ رہا ہے کہ تو اکیلے گھر جا، وہ آپ کو پھر لٹانا چاہتا ہے۔ میری امی نے کہا تو کیا ہو گیا یوسف، اتنا بھی بے مروت نہیں بنتے، کتنا بڑا کام کیا ہے چودھری نے، آخر اس کا یہ تو حق بنتا ہے، میں خود ہی اسے سکون دے دوں گی۔ اگر وہ نہیں بھی بولتا تو میں تب بھی رک جاتی۔ میں بڑا حیران تھا، میری امی کے اب رنگ بدلنے لگے تھے، وہ چودھری سے امپریس ہو رہی تھی۔ میں نے کہا امی پوری رات آپ کو یہیں رہیں گی، ابھی تک تمہارا دل نہیں بھرا؟ پھر میری امی کہنے لگی یوسف کچھ دن کی تو بات ہے، پھر تم کراچی چلے جائیں گے۔ میں نے کہا کراچی تو چلے جائیں گے، لیکن وہ چودھری کہہ رہا ہے کہ میں تم لوگوں کا وہاں بھی پیچھا نہیں چھوڑوں گا اور وہاں بھی چکر لگاتا ہی رہوں گا۔ پھر میری امی کہنے لگی کوئی بات نہیں، آخر وہ ہمارے اتنے کام تو کر رہا ہے اور ویسے بھی ہمیں فائدہ اس سے بنا کے ہی رکھنی پڑے گی۔ تو جا یوسف، جتنے بھی مجھے چودھری نے کہا تو جا، پھر مجھے لے جانا۔ میں نے کہا چودھری کہہ رہا ہے کہ شام کو آنا۔ اس نے کہا اچھا تو جا، پھر شام کو آ جانا۔ پھر میں نے کہا امی 6 تو بج گئے ہیں، اس سے زیادہ شام اور کیا ہوگی؟ پھر میری امی کہنے لگی تو رات کو 10 بجے آنا اور گھر جا کے یہی بولنا کہ امی وہاں کام کر رہی ہے، کل والا جھوٹ بول دینا۔ اب میری امی کا بھی دل یہی چاہ رہا تھا کہ وہ چودھری سے اپنا کام کروائے، اور پھر میں مجبور ہو کے خاموش ہو کے واپس گھر آ گیا۔ میں نے ساری کہانی اپنے بہن بھائیوں کو سنائی۔ آج ہمارے گھر میں خوشی کا ماحول تھا۔ پھر کنیز میرے کمرے میں آئی میرے پاس، مجھے کہنے لگی بھائی مبارک ہو، آپ لوگوں کو تو آپ کا حق مل گیا، بھائی آپ میرے بارے میں کب سوچیں گے؟ میں نے کہا کیا سوچنا ہے کنیز؟ وہ کہنے لگے کہ آپ کو کتنی دفعہ کہا ہے کہ میری شادی اس پٹھان سے کرا دو۔ میں نے کہا کنیز ابھی تو مسئلہ ختم نہیں ہوا، ابھی ہمیں وہ زمین ملنی ہے، ہم اسے بیچ کے کراچی سیٹل ہوں گے، اور پھر میں تم سے وعدہ کرتا ہوں اگر تمہیں کراچی پسند آ گیا کوئی وہاں تو ٹھیک ہے، ورنہ میں اسی پٹھان کو وہیں کراچی بلا کے تو تمہاری شادی کرا دوں گا۔ پھر وہ کہنے لگی بھائی یاد رکھیے گا، بھولیے گا نہیں۔ میں نے کہا ہاں کنیز، اچھا ایک کام کرو آج رات کا کوئی پروگرام بنانا۔ پھر وہ کہنے لگی ہاں بھائی میں بھی یہی سوچ رہی ہوں، جب سے میں نے آپ کو گاجر ہاتھ میں لیا تھا تب سے مجھے اس سے محسوس ہو رہی تھے، تو آج کوشش کرتے ہیں کہ رات کو اس سے کھا لیا جائے۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے کنیز، میں جا رہا ہوں ابھی دکان پہ، تاکہ دکان کا تو پتہ کروں کہ دکان پہ 2-3 دن سے میں بیٹھا ہی نہیں صحیح سے۔ پھر میں واپس دکان پہ آیا تو میرے دوست کا چھوٹا بھائی بیٹھا ہوا تھا۔ پھر میں نے اسے کہا کہ ہاں سنا، مزہ آ رہا ہے دکان چلانے میں، چلا لو گے اگر میں کراچی شفٹ ہو گیا؟ وہ کہنے لگا ہاں استاد جی کیوں نہیں، بہت اچھی دکان ہے، آپ تو یہ دکان بیچ دو میں خرید لوں گا۔ میں نے کہا نہیں میں بیچنے کے لیے نہیں دی، تو فی الحال بیٹھو، میں کراچی جا کے اگر وہاں میرا کوئی اچھا سا سیٹ اپ بن جاتا ہے تو پھر میں یہ دکان تمہیں بیچ دوں گا۔ وہ کہنے لگا اچھا ٹھیک ہے۔ پھر میں نے اس عورت کو فون کیا جس کے پاس میں نے رات گزاری تھی، میں نے کہا کہ میں نے دکان بھی چھوڑ دی ہے اور ہمیں زمین بھی مل رہی ہے، فیصلہ ہمارے حق میں ہو گیا ہے، بس تم کراچی کی تیاری 4-5 دن لگیں گے، میں اپنی زمین بھی بیچ کے ہم کراچی میں کوئی اچھا سا گھر لے لیں گے۔ تو وہ بھی کافی خوش ہو گئی، وہ سمجھ رہی تھی کہ شاید میں اسے شادی کروں گا۔ پھر وہ کہنے لگی ہاں یوسف کراچی 2 منزلہ گھر بنوانا، نیچے تمہارے امی اور ابو رہیں گے، اوپر تم اور میں رہیں گے، آخر کل کو ہم نے شادی بھی تو کرنی ہے۔ پھر میں نے اسے کہا کہ میں آپ کو سیدھی بات بتا دوں، میں ابھی شادی نہیں کرنا چاہتا،
میں اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا چاہتا ہوں، میں بڑا کاروبار سیٹ کرنا چاہتا ہوں، اس کے بعد میں دیکھوں گا۔ میں تمہیں دھوکے میں نہیں رکھنا چاہتا، تمہیں کراچی چلنا ہے تو چلو، اس عرصے میں مت چلو کہ میں تم سے شادی کروں گا۔ پھر وہ کہنے لگے یوسف کوئی بات نہیں، تم ایک دفعہ کراچی لے تو چلو مجھے، میں تمہیں سکون اتنا دوں گی کہ تم خود ترستے رہو گے میرے ساتھ شادی کرنے کے لیے۔ اور پھر وہ مجھے کہنے لگے یوسف آج رات تم میرے گھر آؤ گے؟ پھر میں نے سوچا کہ آج تو میں اپنی بڑی بہن سے وعدہ کر کے آیا تھا، میں نے کہا میں اس کے ساتھ سکون حاصل کروں گا۔ پھر میں نے اس عورت کو کہا نہیں آج نہیں، اب بھی میں 2-3 دن بہت بزی